سید عمار سے ملتمسوں کے یہاں ہیں میرے ساتھ مل کر، انہوں نے میرے ساتھ ایک قصیدہ پڑھا تھا، مجھے تو اردو زبان ہی آتی ہے، بہرحال یہ میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے تو پھر آپ سب بھی شامل ذکر ہو جائیں گے۔ بسم اللہ، یا اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ، یا علی، Well, Jafar Bhai with me. He doesn't know why, but I want to get donation from him. Jafar Bhai. Inshallah. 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 Mike. ہاں میں ملتمس ہوں جناب علی فاضل صاحب سے کہ آئیں ہمارے ساتھ مل کر شامل ذکر ہو جائیں۔ بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ، یا علی، بسم اللہ، ہمیں پتہ ہے بہت دیر ہو گئی ہے لیکن بہرحال یہ آخری میں سید عمار اور جناب علی فاضل کے ساتھ مل کر آپ لوگ پڑھیں گے، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ علی علی مولا، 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 علی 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 مولا، علی علی مولا، علی بلند آواز سے، بلند آواز، علی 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 مولا، علی علی مولا، علی علی مولا، علی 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 مولا، علی علی مولا، علی علی مولا، علی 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 مولا، علی علی مولا، علی علی مولا، علی حب علی مولا شیعی غدا فامدد لی فی یوم حسابی یدا وانقذني من نار جحيم وهال رمت شفيعا غير إمام الهدى إن صلاتي ثم صيامي إذا لم يشفع لي حيدر ضاعت صدايا يشهد ربي أن بروحي له حبا دوما قلبي فيه شدا علي علي مولا علي علي مولا علي علي مولا علي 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 مولا علي علي مولا علي علي مولا علي میں تو کیا ہوں نبیوں کی مشکل میں تو کیا ہوں نبیوں کی مشکل تیرے نام سے تلی علی علی مولا علی علی مولا علی علی مولا علی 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 مولا علی علی مولا علی علی مولا علی قالوا الراب ما شاء الله منو منو قالوا الرابع قلنا الأول الله قالوا الرابع قلنا الأول علي نص عنه في القرآن نزل تمت فيه النعمة من ربنا والدين بفضل الكرار اكتمال تیرے نام پہ مرنے والے مرتے نہیں ہیں مولا تیرے نام پہ مرنے والے
مرد نہیں ہے مولا، موت کو خود ان سے لگا رہتا ہے موت کا خطرہ، ان کو یہ ہمت یہ جرت، ان کو یہ ہمت یہ جرت میسم سے ہے ملی، حفرت في الشريان حروف اسمي، حفرت في الشريان حروف اسمي، فهو قريب فهو قريب فهو قريب مهما عني ابتعد. مل کر نعرہ حیدری